علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ یہ واقعہ ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام قبول کرنے کا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام قبول کرنے والوں سے نہایت سختی سے پیش آتے تھے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام قبول کرنے والوں پر ظلم کرتے تھے مگر کسی کو بھی اس کے ایمان سے متزلزل نہ کر سکے ایک دن آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارادہ کیا کہ آج میں دین اسلام کا خاتمہ کر کے ہی لوٹوں گا آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی تلوار میان سے نکالی اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تلاش میں نکل پڑے راستہ میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ملاقات حضرت نعیم بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوئی حضرت نعیم بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تیور دیکھے تو دریافت کیا کہاں جاتے ہو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا میں آج محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فیصلہ کرنے جا رہا ہوں حضرت نعیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولے تمہیں تمہارے نفس نے دھوکے میں مقتلع کر دیا ہے اگر تم نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کر دیا اللہ تو کیا بنی عبد المناف تمہیں چھوڑ دیں گے وہ تمہیں زمین پر چلنے کے قابل بھی نہ رہنے دیں گے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کرنے سے پہلے اپنے گھر کی خبر لو تمہاری بہن اور تمہارے بہنوئی دونوں اسلام قبول کر چکے ہیں اور انہوں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھوں میں اپنے ہاتھ دے دیے ہیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب حضرت نعیم بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات سنی تو بڑک اٹھے اور اپنی بہن کے گھر کی جانب روانہ ہو گئے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن اور بہنوئی گھر کے گھر اس وقت حضرت خباب بن علارت رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی موجود تھے جو انہیں حضرت اس وقت سورت تاہا کی آیا سکھا رہے تھے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آمد کا سن کر حضرت سعید رضی اللہ سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت خباب بن علارت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گھر میں چھپا دیا اور جبکہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن مجید کے ان, ان وراغ کو چھپا لیا آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں دا... آپ رضی اللہ تعالیٰ گھر میں داخل ہوئے اور اپنی بہن سے پوچھا تم کیا پڑھ رہی تھی انہوں نے کہا کہ میں کچھ بھی نہیں آپ رضی اللہ تعالیٰ بولے کہ میں نے اپنے کانوں سے آواز سنی اور تم دونوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دین اختیار کر لیا ہے یہ کہہ کر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے بڑھے اور اپنے بہنوئی حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گریبان پکڑ لیا اور حضرت فاطمہ بن تیل خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے شوہر کو بچانے کے لیے آگے بڑھی تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں دکا دے دی دیا جس سے ان کا سر پھٹ گیا اور خون نکلنا شروع ہو گیا حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غصے کی پرواہ کیے بغیر کہا اے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہم نے اسلام قبول کر لیا ہے اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبول کر لی ہے حضرت فاطمہ بن فاطمہ بنت خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ خطاب بولیں بلا شبہ ہم مسلمان ہو چکے ہیں اور تم جو چاہے کر لو ہمیں دین اسلام سے ہرگز نہ پھیر سکو گے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بہن اور بہنوئی کا یہ لہجہ دیکھا اور پھر اپنی بہن کے سر سے خون نکلتا دیکھا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا غصہ ٹھنڈا ہو گیا آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے اچھا پھر مجھے بھی دکھاؤ جو تم پڑھ رہے تھے حضرت فاطمہ بنت خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولی کہ انہیں کوئی ناپاک شخص نہیں چھو سکتا اس لیے آپ کو پہلے پاک ہونا ہوگا آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غسل کیا اور پاک ہوئے پھر اپنی بہن اور بہنوئی کو بہنوئی سے ان اوراق کو طلب کیا حضرت فاطمہ بنت خطاب رضی اللہ تعالیٰ عہٰ نے خود ان اورا کی تلاوت شروع کی اور آہا کی ابتدائی آیا تھی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اس آیت پر پہنچیں ترجمہ بے شک میں ہی اللہ ہوں اور میرے سوا کوئی دوسرا معبود نہیں پس تم میری عبادت کرو اور میری ہی یاد میں نماز پڑھا کرو تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں سے آنسوں نکل گئے اور کہنے لگے کیا ہی قدرت والا اور عظمت والا کلام ہے پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے اختیار پکار اٹھے ان الہ الا اللہ و اشد ان محمد رسول اللہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں حضرت خباب بن علارت جب حضرت مر فاروق کی زبان سے کلمہ سنا تو اس جگہ سے باہر نکل آئے جہاں انہیں چھپایا گیا تھا اور کہنے لگے کہ اے عمر میں نے کل ہی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دعا مانگتے سوئے سنا تھا وہ دعا فرما رہے تھے کہ اے اللہ عمر بن خطاب یا عمر بن ہشام دونوں میں سے ایک یا دونوں کے ذریعے دین اسلام کو تقویت عطا فرما اللہ عز و جل نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا قبول فرما لی اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دائرہ اسلام میں داخل ہوئے السلام علیکم ورحمۃ اللہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو دعا حضرت عمر فروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کی گئی اس کا ذکر اس واقعے میں کیا جائے گا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکثر بارگاہ خداوندی میں دعا کیا کرتے تھے کہ اے اللہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن خطاب یا عمر بن حشام یعنی ابو جاہل دونوں میں سے ایک یا دونوں کے ذریعے دین اسلام کو تقویت عطا فرما اللہ عز و جل نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا قبول فرمایا دعا کو قبول فرمایا اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دائرہ اسلام میں داخل ہوئے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چالیس مردوں اور گیارہ عورتوں کے بعد اسلام قبول کیا حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ فرماتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے اللہ بالخصوص عمر بن خطاب کو مسلمان کر کے دین اسلام کو عزت دے اور حضرت عمر فاروق جب بارگاہ رسالت میں کلمہ گو ہونے کے بعد پہنچے تو کیا واقعہ پیش آیا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب حضرت خباب بن علارت کا کلام سنا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر رکت تاریخ ہو گئی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا مجھے اسی وقت حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں لے چلو حضرت خباب بن علارت کہنے لگے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت دار ارکم میں موجود ہیں دار ارکم کوہ صفا کے نواح میں حضرت ارکم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر تھا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دار ارکم کی جانب روانہ ہوئے حضرت خباب بن علارت رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سعید بن زید اس وقت آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہمراہ تھے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارکم میں پہنچ کر دروازہ کھٹکھٹایا تو سوچ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دروازے میں موجود سوراخ سے دیکھا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دروازے پر کھڑے ہیں انہوں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ وسلم کو بتایا کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے ہیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ اس وقت حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس موجود تھے کہنے لگے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آنے دو اگر وہ بلائی کے رادے سے آیا ہے تو ہم بھی اس کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے اور اگر وہ بری نیت سے آیا ہے تو میں اس کا سر قلم کر دوں گا حضرت عمر فروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دار ارکم میں داخل ہوئے تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دامن پکڑ لیا فرمایا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تم کس ارادے سے آئے ہو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان سے بات سن کر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نعرہ تکبیر بلند کیا اور جواب میں توان صحابہ کرام نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ اکبر کا نعرہ لگایا جس سے کوہ صفا کی پہاڑیاں گونج اٹھیں اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام قبول کرنے کے بعد مسلمان اور دین اسلام کو بے پناہ تقویت ملی حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ہمیں جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کیا تو کفار افسوس کرنے لگے اور کہنے لگے آج ہم آدھے رہ گئے علیکم ورحمت اللہ جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کر لیا تو اس وقت مسلمان بے خوف ہو کر خانہ کعبہ میں نماز پڑھنے لگے یہ واقعہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کیا تو اسلام کی عزت بڑھ گئی ہم لوگ بھی اب عزت کی نگاہ سے دیکھے جانے لگے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مسلمان ہونے سے قبل ہم خانہ کعبہ کے نزدیک سے نہایت مشکل سے گزرتے تھے اور وہاں نماز پڑھنا تو درکنار ہمیں کھڑا بھی نہیں ہونے دیا جاتا تھا آپ رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے اسلام قبول کیا تو انہیں انہوں نے کریش جگڑا مول لے کر ہمارے لیے خانہ کعبہ میں جانے کا راستہ کھول دیا اور ہم بے خوف ہو کر خانہ کعبہ میں نماز پڑھنے لگ